अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज तारीख़ 18 मार्च 2024 है और कल की ख़बरें मिलने तक फ़िलिस्तीन के अंदर 31,490 अफराद जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। इन आंकड़ों के अंदर वेस्ट बैंक के अंदर शहीद होने वाले लोगों की तादाद शामिल नहीं है, वहाँ पे भी 433 अफराद शहीद हो चुके हैं और ज़ख्मी होने वाले लोगों की तादाद अफराद की तादाद जो है 73,439 है। शहीद होने वाले लोगों के अंदर अक्सर और बेशतर बड़ी तादाद 13,500 के करीब मासूम बच्चे हैं और तकरीबन उतनी ही औरतें हैं। औरतों और बच्चों की बहुत बड़ी तादाद है शहीद होने वालों में। और इसी दौरान सऊदी अरब के अंदर एक वाहियात किस्म की कॉन्फ्रेंस चल रही है। 17-18 तारीख को मक्कतुल मुकर्रमा के अंदर एक वाहियात किस्म की कॉन्फ्रेंस दुनिया के सबसे बड़े जिंदीक बद्दीन फासिक व फाजिर मोहम्मद अब्दुल करीम बिन ईसा की मातहती में उसकी सदारत में हो रही है। और ये वाहियात इसलिए है कि इस कॉन्फ्रेंस का मौजू जो है वो दुनिया के मुसलमान अलग अलग मसलक के लोग हैं, इनके अंदर इत्तेफाक हो, मेल जोल हो। और ये वाहियात इसलिए है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है कि 73 फ़िरके मेरी उम्मत में होंगे, एक ही फ़िरका जो है वो जन्नत में जाएगा। अब अल्लाह अपने नबी की बात को झुठला के, नामुमकिन है कि इन कॉन्फ्रेंस वालों की फ़िक्रों की वजह से इन फ़िरकों को एक कर दें या इनके अंदर इत्तेफाक हो जाए, बल्कि हक मेहनत, इस हदीस की रोशनी में हक मेहनत और हक कोशिश ये है कि उम्मत को सही फ़िरके का तारुफ कराया जाए, सही दीन का तारुफ कराया जाए और उस सही दीन की तरफ दावत दी जाए। असल मेहनत ये होनी चाहिए। और वाहियात इसलिए भी है कि इस वक्त ये मौजू और ये इस वक्त की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त की सबसे बड़ी ज़रूरत जो है फ़िलिस्तीन और गाज़ा के अंदर खुसूसन जो मज़ालिम हो रहे हैं मगरिबी मुल्कों की तरफ से, खुल्लम खुल्ला अमेरिका वीटो कर चुका है। जितने भी फ़िलिस्तीन के हक़ में रिजोल्यूशन पास हो रहे हैं उनको वीटो कर चुका है, होने ही नहीं दे रहा है। और इज़राइल हैवानियत की हदों को बार बार पार कर रहा है। उसके खिलाफ मुसलमान मुल्क जमा होते, लेकिन ये हरगिज़ सऊदी अरब नहीं होने देगा। ये इस वजह से कि सऊदी अरब के खुद के जो लोग जियोपॉलिटिक्स के जानकार हैं, जो मुसलमान नादान हैं उनके लिए तो बात है ही नहीं, एजुकेटेड मुसलमान हैं, जिन लोगों की नज़र है वो अच्छी तरह जानते हैं। दुनिया के बड़े बड़े जर्नलिस्ट जो हैं उनकी आप कॉलम को पढ़िए, साफ सऊदी इसमें शामिल है। सऊदी, यूएई, बहरीन, उर्दून और मिस्र, इनके चाहने से ये हो रहा है। तो होना तो ये चाहिए कि इसके खिलाफ कॉन्फ्रेंस होती, सऊदी पे दबाव डाला जाता कि अपनी मुनाफिकत छोड़ दे, बजाय इसके ऐसी वाहियात कॉन्फ्रेंस हो रही है। और अफसोस इस बात का है कि मुसलमान मुल्कों से और ख़ास करके देवबंदी हजरात हमारे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के वहाँ पे शरीक हुए हैं। उस मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ईसा की क़यादत में, जिसको 2022 में अमीरुल हज बनाया गया था और अरफात के मैदान में उसने जब मुसलमानों को नमाज पढ़ाई थी, तब बड़े बड़े उलमाए किराम ने फतवे दिए थे कि जिन लोगों ने जिंदीक बद्दीन फासिक व फाजिर के पीछे नमाज पढ़ी हो अपनी नमाज को दोहरा लेवें। यह बदबख्त हिंदुस्तान आया तब भी पता नहीं क्या मजबूरी है। मौलाना अरशद मदनी साहब और महमूद मदनी दोनों ने उर्दू अखबारों के पेज भर के इसका इस्तेकबाल किया था। अब उसी मोहम्मद बिन अब्दुल करीम ईसा, वर्ल्ड मुस्लिम लीग जिसको WML भी शॉर्ट में कहते हैं, जिसके अकायद निहायत इस्लामी जो बुनियादी चीज़ें हैं, पर्दा है, सूद है, इसके भी खिलाफ हैं, उसकी क़यादत में ऐसी वाहियात कॉन्फ्रेंस के अंदर पहुँचे हैं। और बहुत अफसोस मौलाना अरशद मदनी साहब की जो तस्वीरें इनके चाहने वाले
جس طرح پیش کر رہے ہیں کہ صدر المدرسین اور جمعیت علماء ہند کے صدر اور امیر الہند صاحب ماشاءاللہ اس کانفرنس میں پہنچے ہیں. حضرت ماشاءاللہ ٹھہاکے لگا کے مسکرا رہے ہیں. سامنے سجا دجا کھانے کا ٹیبل پڑا ہوا ہے. حضرت شاید بھول گئے ہوں گے اس مریم اور عبداللہ کو. حضرت شاید بھول گئے ہوں گے اس مریم اور عبداللہ کو جن کا 3 دن پہلے نکاح ہوا تھا، اور آج اس مریم کا خون آلود گاؤن اور اس عبداللہ کا گمچھا خون آلود لٹک رہا ہے. دونوں شہید ہو چکے ہیں. حضرت شاید بھول چکے ہوں گے اس ننھے معصوم بچے کو جس نے دودھ کے لیے تڑپ کے جان دے دی. دودھ جب پہنچا تو اس کا جنازہ تیار تھا، اس کی دودھ کی بوتل کو اس کے جنازے کے ساتھ باندھ کے اس کو دفن کیا گیا. حضرت شاید بھول چکے ہوں گے یا ان کو خیال نہیں ہوگا سعودی کی ہمدردی میں، سعودی کی عقیدت میں، کہ غازہ کے اندر گھاس، اس زمانے میں گھاس کو پیس کے گھاس پھوس ہوتی ہے، اس کو پیس کے اس میں لیمو نچوڑ کے ہمارے بھائی روزے کو افطار کر رہے ہیں. بھوک سے بیتاب ہے ہمارے بھائی. ایسی حالت میں حضرت کا ماشاءاللہ ایسے ٹیبل پہ بہترین دسترخوان پہ بیٹھنا اور مسکرانا، پتہ نہیں ہو سکتا ہے حضرت کی مجبوری ہو، دسترخوان پہ حضرت کو غازہ کے بچے دکھے ہوں، حضرت نے نہ کھائی ہو. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ حضرت سعودی جاتے اور یہود بن سلمان کے پاس ملنے کا وقت مانگتے اور اس سے کہتے کہ اے بدبخت، تو نے یہ تقدس کو پامال کیا ہوا ہے، حرم کو یہ کیا کر رہا ہے؟ تو نے آج مدینہ منورہ کے اندر ٹاکیز چالو ہے، فلمیں چالو ہے، رمضان جیسے مقدس مہینے کے اندر ٹائمنگ چینج کر دیا گیا، لواتات کی چھوٹ مل گئی ہے، فلموں کے اور میوزک کے کانسرٹ ہو رہے ہیں، گندی ننگی فلموں کے ہیرو ہیروئنوں کو گورنمنٹ کی طرف سے مدعو کیا جاتا ہے، آفیشیلی ان کے پروگرام رمضان مہینے میں کرائے جاتے ہیں. ہیلووین جیسا شیطانی تہوار وہاں پہ منایا جا رہا ہے، شریعت کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہے. حضرت تو ماشاءاللہ طلبہ کو سبق دیتے رہے ہیں کہ افضل جہاد ظالم حکمران کے سامنے حق بات کہنا. تو ماشاءاللہ ہمیں امید ہے جب پہنچ ہی گئے ہو تو اب اپنے حضرت والد محترم آپ کے والد محترم حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر کو نور سے منور فرمائے. اب زندگی کے آخری پڑاؤ میں ہو، غلطی ہو گئی تو ہو گئی، جاؤ یہود بن سلمان کے پاس، اس سے آنکھ میں آنکھ ملا کے کہو کہ ارے بدبخت تو نے کیا کیا ہے. جیل ہو جاتی تو ہو جاتی، انشاءاللہ علماء دیوبند کی شان تو رہے گی. ہم نے بھی آپ کو بنایا تو نہیں ہے نا امیر الہند، لیکن زبردستی بن بیٹھے ہو تو ہمارے دلوں کو بھی اطمینان ہوگا کہ واقعی میں اس لائق ہو. ورنہ کیا منہ دکھاؤ گے اگر آپ جس ٹیبل پہ بیٹھے ہو غازہ کے بچے، غازہ کا کوئی باشندہ اس ٹیبل پہ آ جائے، اب کیا منہ دکھاؤ گے؟ اور دیوبندیوں ہمارے بڑے چوکنے ہو جاویں. رابطہ عالم اسلام کے اوپر بالکل مکمل طور پہ یہود اور نصارہ کا قبضہ ہو چکا ہے. سعودی میں جو علماء حق تھے وہ علماء حق جیل میں جا چکے ہیں. اب جو سعودی کے اندر علماء ہیں وہ حامی بھرنے والے. ٹاکیز کھول دی جائے سعودی میں کہ جی حضور، کہ عورتوں کو ڈرائیونگ کی چھوٹ دے دی جائے کہ جی حضور، عورت نامحرم بھی نہ حج پڑھنے کہ جی حضور، کہ سعودی کے اندر میوزک کانسرٹ ننگے فلموں والوں کو بلا جائے کہ جی حضور، کہ لواتات والے فلمی ہیرو ہیروئنوں کو بلایا جائے کہ جی حضور. ایسے علماء وہاں پہ موجود ہیں سعودی میں. اور افسوس بڑی شرم کی بات ہے کہ علماء دیوبند ایسے لوگوں کی قیادت میں ایسی واہیات کانفرنس میں جا رہے ہیں. اس وقت تو اگر آواز اٹھانی ہے، اس وقت اگر کانفرنس کرنی ہے تو صرف وقت کا تقاضا مسجد اقصی کی حفاظت کے لیے، فلسطین اور غازہ کے مسلمانوں کے حق کے لیے. امید ہے ہمارے امیر الہند صاحب تک بھی یہ بات پہنچے گی انشاءاللہ، اور وہ غور و فکر کریں گے اس بارے میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.